السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں بالکل ابھی آغا کے دفتر سے نکلا ہوں اور میں نے دفتر میں معلوم کیا تو وہاں مجھے یہ بتایا گیا کہ آغا احمد علی صاحب کا بھی فون آیا تھا اور کشمیر اور کرگل وغیرہ میں عید ہوئی اس بنیاد کے اوپر وہاں یہ بات کہی گئی. لیکن اگر آغا کے افق کا مسئلہ بدلا نہیں ہے, اگر وہ افق ایک نہیں ہے تو دوسرے لوگوں کے لیے عید ثابت نہیں ہوگی. اور میں نے چونکہ ذکر کیا ہے کہ میں مولانا شفیع الحسن صاحب نے مجھے بھیجا ہے اور ان سے پوچھا, تو انہوں نے کہا وہ خود عالم ہیں اور وہ جانتے ہیں آغا کے مبنا کو, مبنا میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی ہے, لہٰذا یہ عید آغا سیستانی کے مقلدین کے لیے یو پی وغیرہ میں ثابت نہیں ہے.